أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. اور اسی طرح ہم ساتھ ملاویں گے گناہگاروں کو ایک دوسرے سے ان کے اعمال کی وجہ سے. اے جنوں کی جماعت اور انسانوں کی، کیا نہیں پہنچے تھے تمہارے پاس رسول تم ہی میں سے، جو سناتے تھے تم کو میرے احکام اور ڈراتے تھے تم کو اس دن کے پیش آنے سے؟ کہیں گے ہم نے اقرار کر لیا اپنے گناہوں کا اور ان کو دھوکہ دیا دنیوی زندگانی نے، اور قائل ہو گئے اپنے اوپر اس بات کے کہ وہ کافر تھے، یہ اس وجہ سے کہ آپ کا رب ہلاک کرنے والا نہیں ہے بستیوں کو ان کے ظلم پر، اور وہاں کے لوگ بے خبر ہوں. جیسے تم نے شیاطین الجن اور ان کے اولیاء انسی کا حال سنا تھا، اسی طرح تمام ظالم اور گناہگاروں کو ان کے ظلم اور سیاہ کاریوں کے تناسب سے دو زخمے میں ایک دوسرے کے قریب کر دیں گے، اور جو جس درجے کا ظالم اور گناہگار ہوگا اس کو اسی طبقے و ساتھ میں رکھیں گے. اوپر جن و انس کے شرارت اور سزا کا بیان تھا، اولیاء الجن کے زبانی فی الجملہ معذرت پہ نقل کی گئی تھی. اب بتایا جاتا ہے کہ ان کا کوئی عذر معقول اور قابل سماعت نہیں. دنیا میں خدا کی حجت تمام ہو چکی تھی، جس کا خود انہیں بھی اقرار کرنا پڑے گا. یہ خطاب یا معاشر الجن و انس کا قیامت کے دن ہوگا، اور مخاطب جن و انس کا یعنی کل مکلفین کا مجموعہ ہے. ہر جماعت الگ الگ مخاطب نہیں. جو اعتراض ہو کہ رسول تو ہمیشہ انسانوں میں آئے ہیں، قوم جن میں سے کوئی پیغمبر نہیں بھیجا گیا، پھر رسول منکم، رسول تو تم ہی میں، کہ کہنا کیسے صحیح ہوگا؟ اصل بات یہ ہے کہ مجموع مخاطبین میں سے اگر کسی نو میں بھی اتیان رسول متحقق ہو جاوے، جس کی غرض تمام مخاطبین کو بلا تخصیص فائدہ پہنچانا ہو، تو یہ مجموع کا خطاب کرنے میں کوئی اشکال نہیں رہتا. مثلا کوئی یہ کہے کہ عرب و عجم کے باشندوں اور پورب و پچھم کے رہنے والوں، کیا تمہیں میں سے خدا نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کامل انسان کو پیدا نہیں کیا؟ تو اس عبارت کا مطلب کسی کے نزدیک یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو عرب میں پیدا کیا اور دوسرے عجم میں، ایسے ہونے چاہیے اس طرح پورب کے علیحدہ اور پچھم کے علیحدہ محمد ہوں، تب عبارت صحیح ہو گیا. لہٰذا القیاس یہاں بھی سمجھ لیجئے. یا معاشر الجن والانس الم یأتکم کا مدلول صرف اس قدر ہے کہ جن و انس کے مجمع میں سے پیغمبر بھیجے گئے، باقی یہ تحقیق کہ ہر نوع میں سے الگ الگ آئے یا ہر ایک پیغمبر کل افراد جن و انس کے مبعوث ہوا، یہ آیت اس کے بیان سے ساکت ہے. دوسرے نصوص جمہور علماء نے یہی قرار دیا ہے کہ نہ ہر ایک پیغمبر کی بعثت عام ہے اور نہ کسی جن کو اللہ نے مستقل رسول بنا کر بھیجا. اکثر معاشی و مادی معاملات میں ان کو حق تعالیٰ نے انسانوں کے تابع بنا کر رکھا ہے، جیسا کہ سورہ جن کی آیات اور نصوص حدیثیہ وغیرہ اس پر دلالت کرتی ہیں. یہ کوئی ضابطہ نہیں کہ مخلوق کے ہر نو کے لیے اسی نو کا کوئی شخص رسول ہوا کرے. باقی انسانوں کی طرف فرشتے کو رسول بنا کر بھیجنے سے جو قرآن کے متعدد مواضع میں انکار کیا گیا ہے، اس کا اصلی منشا یہ ہے کہ عام انسان بیعت الاصلی یا اس کی رویت کا تحمل نہیں کر سکتے، اور بے اندازہ خوف و حیبت کی وجہ سے مستفید نہیں ہو سکتے، اور بصورت انسان آئے تو بے ضرورت التباس رہتا ہے. اس پر قیاس کر لو، اگر قوم جن میں متعصب اگر قوم جن میں منصب نبوت کی اہلیت ہوتی تو بھی انسانوں کی طرح مبعوث نہیں کیے جاتے، کیونکہ وہاں بھی اشکال ہوتا. غرض یہ کہ رسول انسانوں میں سے آئیں، جنوں میں نہیں. دنیا کی لذات و شہوات انہیں آخرت سے غافل بنا دیا، کبھی خیال بھی نہیں آیا کہ اس احکم الحاکمین کے سامنے جانا ہے جو ذرے ذرے کا حساب لے گا. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. گزشتہ کل جو آیت تلاوت کی گئی تھی، فرمایا جن لوگوں نے ایمان لایا اور اعمال صالحہ کرتے رہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دارالسلام تیار کر رکھا ہے.
دار السلام کا ترجمہ سلامتی کا گھر، اور سلامتی کے گھر سے مراد جنت ہے، کیونکہ جنت ایک ایسا مقام ہے جہاں ذرہ بروہ کسی کو تکلیف اور اذیت نہیں ہوگی۔ کسی کی تعریف جنت کس طرح کی گئی ہے، جنت آن جا کے آزار نباشد کسے را با کسے کار نباشد، یعنی جنت اس مقام کا نام ہے جہاں پر کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایمان اور اعمال صالحہ کرنے والوں کے لیے دار السلام تیار کر رکھا، اور مزید خوشی کی بات یہ فرمائی کہ اللہ تعالیٰ ان کا مددگار ہے ان کے اعمال کی وجہ سے۔ اور اس کے بعد فرمایا جس دن جنوں اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ جمع کریں گے تو فرمائیں گے قد استکثرتم من الانس، تم نے آپس میں ایک دوسرے کو بہت گمراہ کر لیا اور آپس میں ایک دوسرے سے بہت فائدہ اٹھایا، لیکن اب وہ مدت آ چکی ہے جب تمہارے اعمال کو تم کو حساب دینا ہے، اور تمہارے ایک دوسرے کے اغوا و اضلال یعنی گمراہ کرنے کی وجہ سے جہنم تمہارا ٹھکانہ ہے، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہو گے، بے شک آپ کا رب بڑا حکمت والا اور باخبر ہے۔ پھر ارشاد فرمایا کہ ہم اسی طرح آپس میں گناہ گاروں کو ایک دوسرے سے ملا دیں گے ان کے اعمال کی وجہ سے، یعنی جس کیٹیگری کے لوگ ہوں گے بس وہ اسی کے زمرے کے اندر شمار کیے جائیں گے، اور وہاں پر دو ہی جماعتیں ہوں گی۔ دنیا میں تو مختلف پارٹیاں ہیں، لیکن اللہ نے فرمایا فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر، ایک جماعت تو وہ ہوگی جو جنت میں جائے گی اور دوسری جماعت جہنم میں۔ تو ایمان والوں کو تو اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے اعمال صالحہ کے زمرے میں رکھیں گے، اور اسات مومنین یا پھر وہ فاسق و فاجر لوگ یا مشرکین ان کے ایک الگ گروہ بنے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہم اسی طرح آپس میں گناہ گاروں کو ایک دوسرے کا مددگار بناتے ہیں، والی بنا دیتے ہیں ان کے اعمال کی وجہ سے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے، نعوذ باللہ، اگر ایسا ہوتا تو اللہ کسی رسول کو نہ بھیجتے۔ اللہ نے انسان کی ہدایت کے لیے دو سلسلے قائم فرمائے، رجال اللہ کتاب اللہ۔ رجال اللہ کا مطلب یہ ہے کہ ہر امت میں اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجا، اور کتاب اللہ کا مطلب رسول کے ساتھ کتاب بھی عطا فرمائی۔ اگر اللہ تعالیٰ کو بندوں سے محبت نہ ہوتی تو ایسا ہرگز نہ ہوتا، تاکہ کل قیامت میں کوئی اعتراض نہ کرنے لگے ما جاءنا من بشیر ولا نذیر، نہ ہمارے پاس کوئی بشیر آیا نہ نذیر، لہٰذا ہمیں کیا معلوم کہ اللہ کیا ہے، جنت کیا ہے، اس کی مرضیات کیا ہیں، ہم کیسے عمل کریں۔ تو اس کے بارے میں فرما وہ جنوں اور انسانوں کی جماعت، کیا تمہارے پاس ہم نے رسول نہیں بھیجا؟ اور خاص طور پر فرمائے منکم، کہ تم ہی میں سے، تاکہ کسی کو اعتراض کرنے کا موقع نہ ملے کہ ہم تو انسان تھے اور رسول فرشتہ تھا یا کوئی جن تھا، تو ہماری رہبری کیسے کر سکتا؟ اسی لیے تو مشرکین نے اعتراض کیا تھا کہ رسول بھی ایسے ہوتے ہیں کیا، وہ کھانا بھی کھاتے ہیں، بازاروں میں بھی جاتے ہیں، خرید و فروخت کرتے ہیں، اگر کوئی فرشتہ بھیجا جاتا تو اب تو ہم مانتے۔ حالانکہ اللہ فرماتے اگر فرشتہ بھیجتے تو وہ انسان کی کیا رہبری کرتا، کیونکہ رسول کے بھیجنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی مرضیات پریکٹیکلی طور پر کر کے اور برت کے دکھلائیں۔ اور فرشتے کو اگر رسول بناتے تو اس کو شادی بیاہ کی کیا ضرورت، فرشتے نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، نہ ان کو نیند آتی، نہ دھندے کاروبار کی ضرورت، نہ ان کے بال نہ بچے، تو اب وہ کیا ہماری رہبری کر سکتے ہیں؟ اور اگر اللہ تبارک تعالیٰ کسی فرشتے کو انسانی شکل میں بھیجتے تب یہ اعتراض کرتے کہ پتہ نہیں یہ فرشتہ ہے کہ انسان ہے، ہمیں کیا معلوم۔ اس لیے فرمایا منکم، کہ ہم نے تم ہی میں سے رسول بھیجا جو ہماری آیتیں تم کو پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں، اور یونذرونکم لقاء یومکم ھذا، تمہیں قیامت کے اس دن سے ڈراتے ہیں کہ یقیناً ایک دن آئے گا جب انسان کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے اعمال کا حساب پیش کرنا ہے۔ چنانچہ دنیا میں کوئی امتحان آپ نے آج تک ایسا دیکھا کہ جس کا پیپر پہلے ہی ڈکلیئر کر دیا گیا ہو؟ ہمارے دو امتحان ہوں گے، ایک اے پیپر ہوگا اور دوسرا بی پیپر۔ سمجھانے کے لیے عرض کیا جا رہا ہے، اے پیپر جو ہوگا وہ قبر میں ہوگا، وہاں پر تین سوالات ہوں گے، من ربو کا، من نبیو کا، ما دینو، کہ تمہارا رب کون ہے، تمہارے نبی کون ہے، اور تمہارا دین کیا ہے۔ اب اگر کوئی یوں کہے کہ میں رٹ کر یاد کر لوں گا اور ان سوالات کا جواب دوں گا تو معاملہ نہیں چلے گا، بلکہ اس کے جوابات وہی دے سکیں گے جنہوں نے اللہ کو اپنا رب مان کر زندگی گزاری ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعتراف کر کے آپ کے اسوہ حسنہ کو اپنے لیے مشعل راہ بنایا اور دین اسلام کے مطابق زندگی گزاری، وہی اس کا جواب دے سکیں گے، بلکہ جن لوگوں نے اس کے مطابق عمل کیا فرشتے تو ان سے پازیٹیو انداز میں سوال کریں گے کہ ارے بھائی تمہارا رب تو اللہ ہی ہے نا، جس کو بس یس کہنے کی ضرورت ہے، تمہارا دین تو اسلام ہی ہے نا، یعنی کتنے آسانی کا معاملہ۔
تو یہ ہوگا ہمارا پہلا پرچہ. اور دوسرا پرچہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جب ہر انسان کھڑا ہوگا, ترمذی شریف کا حدیث, لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس, کہ ابن آدم کے قدم حساب کتاب کے جگہ سے اس وقت تک ہٹ ہی نہیں سکتے جب تک کہ پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ کیا جائے. اللہ نے جو عمر دی تھی وہ کہاں خرچ کی, ان شبابی فیما ابلا, جوانی کہاں لگائی, مال کیسے کمایا اور کہاں خرچ کیا, وما عمل فیما علم, اور جتنے باتیں دین کی تمہیں معلوم تھی اس میں تم نے کس حد تک عمل کیا. تو اسی کو فرمایا انذرونکم لقاء یومکم ھذا, کہ ہمارے رسول تم کو اس دن کے آنے سے ڈراتے تھے کہ دیکھو مرنے کے بعد ایک زندگی ہے, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, اپنے اعمال کا حساب کتاب پیش کرنا ہوگا. تو وہ کہیں گے شہیدنا علی انفسنا, کہ ہاں ہم نے اقرار کر لیا کہ واقعی ہم مجرم تھے اور یہ باتیں ہمارے سامنے آ چکی تھی, اور اب سوائے اقرار کے کوئی چارہ کار بھی نہیں ہے, کیونکہ جس چیز کو سن رہا تھا وہ اپنے آنکھوں سے دیکھ رہا ہے, جس کے بارے میں انبیاء کرام نے بتلایا تھا جزا سزا, اب وہ متشکل اور متحقق ہو کر اس کے سامنے آ گئی ہے, پھر اس کے باوجود عمل کیوں نہیں ہوا. تو غرتہم الحیات الدنیا, دنیوی زندگانی نے ان کو دھوکے میں ڈال رکھا تھا, اور وہ سمجھتے تھے کہ ہم ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, حالانکہ دنیوی زندگانی کی حیثیت کیا ہے. حضرت حکیم مذوب لکھنؤ کے بازار میں ایک مرتبہ جا رہے تھے, کوئی نواب آ رہے تھے تو ان کے لیے پورے بازار کو دلہن بنایا گیا تھا, جگہ جگہ قمقوں میں لائٹنگ کا انتظام اور بڑے عجیب انداز میں سجایا گیا تھا. تو اس کو دیکھ کر انہوں نے برجستہ کہا تھا کہ یہ خزاں ہے جو انداز بہار آئی ہے, یعنی ہے تو بہرحال خزاں لیکن انداز اس کا بہار کا ہے. تو بالکل حقیقت یہی ہے کہ یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے جس نے انسان کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے. وہ شہید علی انفسہم, اور وہ اپنے خلاف خود گواہی دیں گے کہ اللہ وہ تو کافر تھے, ہم کافر تھے. اب ظاہر بات ہے کہ گواہی اگر نہ دیں تو اس کے لیے اور کوئی شکل بھی ہو سکتی ہے کیا, کیونکہ ان کے اعضاء و جوارح جب ان کے خلاف بولیں گے تو اب اقرار کیے بغیر چارہ کاری نہیں ہوگا. اور فرمایا کہ ہم نے رسولوں کا بھیجنا یہ سلسلہ قائم اس لیے کیا تھا تاکہ اگر کوئی یہ نہ کہنے لگے کہ ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا, اس کا جواب دیا گیا اس آیت نمبر 131 میں, ذالک لم یکن ربکم مہلک القرا بظلم واہلھا غافلون, اللہ نے رسولوں کو ہادی اور پیغمبروں کو اس لیے بھیجا تھا تاکہ کل کو یوں نہ کہے کہ ہمارے پاس بشیر اور نذیر نہیں آیا. جان لو آپ کا رب کسی بستی کو بغیر اس کے اصلاح کرنے والوں کے بھیجے ہوئے ہلاک کرے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ یہ ظلم ہے اور اللہ تبارک تعالی ظالم نہیں ہے. نہ جانا رنگ ریڑیوں پر زمانے کے اے دل, زمانے کے رنگ ریڑیوں پر, رنگ ریلیاں جس کو کہتے ہیں نا, انسان کی اپنی مستی موج کھیل کود تماشے, زمانے کے رنگ لیریوں پر نہ جانا اے دل یہ خزاں ہے جو با انداز بہار آئی ہے. اللہ تعالیٰ دنیا کے اس جادو سے, اس کے مکار اور عیاریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہ وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک.